नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। इनसाइड न्यूज़ के नए प्रोग्राम के साथ मैं हूं इब्राहिम राजा और आज हम बात करेंगे कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने वजीर आज़म इमरान खान से मुलाकात में उन्हें पीडीएम के मुतल्लिक क्या मशवरा दिया, क्या अपोजिशन की तहरीक के हवाले से कौमी सतह के मज़ाकरात शुरू होने वाले हैं और इन मज़ाकरात में DGISI जनरल फैज़ हमीद का मुमकिना किरदार क्या हो सकता है। अगर आप इन खबरों की तफसील जानना चाहते हैं और आने वाले दिनों में भी अहम मामलात से आगाह रहना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। और अब बात करते हैं आज के मौजू पर, यानी जनरल बाजवा ने वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात में उन्हें क्या मशवरा दिया और क्या पसे पर्दा कौमी सतह के मज़ाकरात शुरू होने वाले हैं। आपको इस इशू से जुड़े दो वाक़यात और उनकी अहम तफसीलात बताते हैं ताकि आप खुद तमाम पॉइंट्स को जोड़कर यानी डॉट्स को कनेक्ट करके और नुक्तों से नुक्ते मिलाकर इस पूरे मामले को अच्छी तरह और आसानी से समझ सकें। तो सबसे पहले आपको बताएं कि शहबाज शरीफ को इस्टेब्लिशमेंट के पैगाम के मुतल्लिक जो खबर हमने आपको दी थी उसकी दो ज़राए ने बाकायदा तस्दीक कर दी है। मोहम्मद अली दुर्रानी ने वाज़े तौर पर कहा है कि वो शहबाज शरीफ के पास नेशनल डायलॉग यानी कौमी सतह पर मज़ाकरात का पैगाम लेकर गए थे। ये पैगाम बज़ाहिर तो वो पीर पगाड़ों की जानिब से लेकर गए थे, लेकिन हमने आपको बताया था कि पीर पगाड़ों और उनकी जमात हमेशा इस्टेब्लिशमेंट की सियासत करती है। ये जमात इस वक्त हुकूमत की इत्तेहादी भी है, लेकिन इसके बावजूद मोहम्मद अली दुर्रानी ने शहबाज शरीफ से मुलाकात के बाद दो इंतहाई मानी खेज बातें की। उनका कहना था कि अपोजिशन को एहतसाब के नाम पर दीवार से लगा देंगे या सारी अपोजिशन को गिरफ्तार कर लेंगे तो बातचीत का दरवाज़ा बंद हो जाएगा और फिर मामलात यकीनन महाज आराई की जानिब ही बढ़ेंगे। अब यहां से कहानी में एक नया और दिलचस्प मोड़ आता है। वो मोड़ ये है कि इस मुलाकात के हवाले से राना सनाउल्लाह और दो बड़े लीगी रहनुमाओं ने बड़े दावे किए हैं। उनका तासुर ये है कि उन्होंने शहबाज शरीफ से राब्ता करके पूछा कि पीर पगाड़ों ने मोहम्मद अली दुर्रानी के जरिए उन्हें क्या पैगाम भिजवाया। लीगी रहनुमाओं के मुताबिक शहबाज शरीफ ने जवाब दिया कि पीर पगाड़ों ने असल में उन तक इस्टेब्लिशमेंट का पैगाम पहुंचाया। शहबाज शरीफ इस्टेब्लिशमेंट के मुबैना मफामती पैगाम से मुत्तफिक भी नजर आए और उन्होंने कहा कि हुकूमत से इस्तीफों के बाद भी बात करनी है तो अभी क्यों ना कर ली जाए। इसके अलावा शहबाज शरीफ का ये भी कहना था कि वो महाज आराई के हक में नहीं, लेकिन चूंकि वो जेल में हैं इसलिए वो मफामत के लिए कुछ नहीं कर सकते। शहबाज शरीफ का मतलब ये था कि अगर उन्हें रिहा किया जाए तो वो मफामत के लिए अपना मौसर किरदार अदा कर सकते हैं। अब वापस आते हैं इस मामले पर कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने वजीर आज़म से मुलाकात में उन्हें पीडीएम के बारे में क्या मशवरा दिया और साथ ही आपको मुख्तसरन ये भी बताते हैं कि आसिफ अली जरदारी के धोखे के बाद पीडीएम ने क्या नया प्लान बनाया है। तो पहले आपको आगाह करें कि वजीर आज़म इमरान खान को ये रिपोर्ट पहुंचाई गई है कि पीडीएम फरवरी में लॉन्ग मार्च करेगी और ना ही धरना देगी। वजीर आज़म को ये रिपोर्ट भी दी गई है
کہ پی ڈی ایم سینٹ انتخابات کو متاثر کرنے کی پوزیشن میں بھی نہیں رہی۔ اس حوالے سے اب رانا ثناء اللہ نے بھی تصدیق کی ہے۔ پہلے مسلم لیگ نون کا موقف تھا کہ لانگ مارچ ہر حال میں جنوری یا فروری کے شروع میں ہوگا اور استعفوں کے ذریعے سینٹ الیکشن نہیں ہونے دیا جائے گا، لیکن اب نون لیگ بھی اس موقف سے پیچھے ہٹتے نظر آ رہی ہے۔ رانا ثناء اللہ نے بہت واضح طور پر کہا ہے کہ چونکہ فروری میں سردی بہت ہوگی تو اس لیے لانگ مارچ اور دھرنا 23 مارچ تک ملتوی کیا جا سکتا ہے۔ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان کا موقف ہے کہ لانگ مارچ اور استعفوں کے معاملے میں ہرگز تاخیر نہ کی جائے۔ ان کا کہنا ہے کہ اگر لانگ مارچ اور استعفوں میں تاخیر کی گئی تو اس وقت تک پی ڈی ایم کی جماعتوں کے اندر بغاوت شروع کرا دی جائے گی۔ اس سے پہلے وہ جے یو آئی کے اندر بغاوت کا الزام بھی اسٹیبلشمنٹ پر عائد کر چکے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان کے اسی سخت موقف کی بنیاد پر شیخ رشید نے یہ بیان دیا اور یہ الفاظ استعمال کیے کہ سارے فساد کی اصل جڑ مولانا فضل الرحمان ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر پی ڈی ایم اسلام آباد کے ریڈ زون میں دھرنا دیتی ہے تو صرف جے یو آئی اور اس کی ذیلی تنظیم انصار الاسلام کے کارکن ہی ایسے ہیں جو اس دھرنے میں 10-15 دن تک بیٹھ سکتے ہیں۔ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے کارکن ان دھرنوں کے لیے ٹرینڈ نہیں ہیں۔ بہرحال واپس آتے ہیں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ اور وزیر اعظم عمران خان کی ملاقات کے معاملے پر۔ تو معاملہ یہ ہے کہ یہ ملاقات ایک ایسے وقت میں ہوئی جب نواز شریف اور مولانا فضل الرحمان نہ صرف حکومت بلکہ فوجی قیادت پر بھی سنگین نوعیت کے الزامات عائد کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ مولانا فضل الرحمان یہ دھمکی بھی دے چکے ہیں کہ اگر اسٹیبلشمنٹ نے حکومت کی حمایت نہ چھوڑی تو ملک میں بہت بڑا فساد ہوگا۔ یعنی مولانا طے کر چکے ہیں کہ معاملات تصادم کی جانب ہی جائیں گے۔ اب اس پورے تناظر میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ، وزیر اعظم عمران خان اور ڈی جی آئی ایس آئی جنرل فیض حمید کی ملاقات انتہائی اہمیت کی حامل تھی۔ جنرل فیض حمید اس سے پہلے کہہ چکے ہیں کہ ملک کے مسائل کے حل کے لیے قومی سطح پر نیشنل ڈائیلاگ کی ضرورت ہے۔ اب میں نے بطور صحافی اسٹیبلشمنٹ کی انتہائی قریبی شخصیت سے یہ پوچھا کہ اگر پی ڈی ایم لانگ مارچ کرتی ہے، اگر پی ڈی ایم یہ فیصلہ کرتی ہے کہ وہ دھرنا دے گی، اگر پی ڈی ایم یہ دھرنا ریڈ زون میں دیتی ہے جہاں سپریم کورٹ، پارلیمنٹ، وزیر اعظم آفس، وزیر اعظم ہاؤس، ایوان صدر اور غیر ملکی سفارت خانے ہیں، تو پھر فوج کی کیا پالیسی ہوگی؟ کیا فوج اس لانگ مارچ یا دھرنے کو روکنے کے لیے کوئی کردار ادا کرے گی اور فوج ممکنہ تصادم کی صورتحال کو روکنے کے لیے کیا کرے گی؟ اب یہ جو شخصیت ہیں یہ باضابطہ طور پر اسٹیبلشمنٹ سے رابطے میں رہتی ہیں اور کئی اہم معاملات پر اسٹیبلشمنٹ کا موقف لے کر اسے میڈیا میں بھی بیان کرتی ہیں۔ یہ شخصیت کون ہے اس بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے، لیکن پہلے آپ کو ان کا موقف بتا دیتے ہیں۔ اس شخصیت کا کہنا ہے کہ فوج آخری وقت تک تصادم سے گریز کرتی ہے اور فوج کی ہر ممکن کوشش ہوتی ہے کہ وہ سیاسی مظاہرین کے سامنے نہ آئے۔ ان کا کہنا ہے کہ فوج موجودہ حالات کو بہت غور سے دیکھ رہی ہے۔ پی ڈی ایم کے جلسوں میں جو فوج مخالف تقریریں کی گئیں، یہ معاملہ بھی اعلیٰ فوجی فورمز پر ڈسکس ہوا
اور یہ ممکن نہیں کہ فوج کے خلاف کوئی سازش ہو یا فوج کے خلاف کوئی بات ہو اور وہ بات کور کمانڈرز کانفرنس میں زیر بحث نہ آئے۔ اس شخصیت کا کہنا ہے کہ فوج کی ہر ممکن کوشش ہوگی کہ وہ خود کو اس پورے سیاسی معاملے میں انوالو نہ کرے۔ فوج کسی صورت عدم استحکام اور محاذ آرائی نہیں چاہتی، اسی لیے آرمی چیف حکومت اور وزیر اعظم کو یہی مشورہ دیں گے کہ معاملات مذاکرات کے ذریعے حل کیے جائیں۔ اور یہ جو شخصیت ہے یہ جنرل امجد شعیب صاحب ہیں جو فوجی قیادت سے قریبی رابطوں میں رہتے ہیں۔ اگلے پروگرام تک کے لیے خدا حافظ۔